जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ के ऊपर एक नया इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने फंड्स का, सरकारी फंड्स का मिसयूज़ किया है, सोशल मीडिया के ऊपर उनको इस्तेमाल किया है, इन्फ्लुएंसर्स को भर्ती किया गया और यहाँ तक कहा जा रहा है जो उनके सियासी मुखालफिन हैं, IPP वाले, PMLN वाले, वो इस किस्म के इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि ये सोशल मीडिया के ऊपर दहशत गर्दी करते रहे। बुनियादी तौर पे जिस किस्म का बयानिया बनाया गया वो रियासत मुखालिफ था। इमरान खान को एक तरह से बढ़ा चढ़ा के पेश किया गया और फंड्स का गैर ज़रूरी इस्तेमाल किया गया या फिर नाजायज़ इस्तेमाल किया गया। और उसमें बताया जा रहा है कोई 80 करोड़ के करीब किसी रकम का भी जिक्र हो रहा है। यहाँ पे ये चीज़ क्लियर करना भी बहुत ज़रूरी है कि 16 महीने के दौरान जो PDM की हुकूमत है वो 10 अरब के मीडिया को इश्तिहारात दे के गई थी, लेकिन यहाँ पे 80 करोड़ की बात हो रही है और कहा जा रहा है कि जनाब 80 करोड़ जो है वो किसी तरीके से गैर ज़रूरी तरीके से या गैर कानूनी तौर पे इस्तेमाल किए गए। मैं उस बहस में नहीं जाता कि ये कितने इस्तेमाल किए गए हैं या कानूनी थे या गैर कानूनी थे। एक एक इनकी बात मान ली गई। ठीक है जी, जो ये कह रहे हैं वो ठीक है कि जी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने सोशल मीडिया के ऊपर गैर कानूनी तौर पे इतने पैसे बांटे और एक बयानिया बनाने की कोशिश की। अगर इन्होंने 80 करोड़ से इतना बड़ा बयानिया बना लिया है तो आप 10 अरब से वो बयानिया क्यों नहीं बना सके? इन्होंने तो चंद इन्फ्लुएंसर्स को लिया था ऑन बोर्ड बकौल आपने तो 10 अरब रुपया पूरे मीडिया में बांटा था, तो आप भी बना लेते बयानिया। बयानिया तो ऐसे नहीं बनता है, बयानिया तो वो बनता है जो आवाम लेके चलती है। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अब अगर खैबर पख्तूनख्वा में कोई ऐसी बात हुई है, देखिए सोशल मीडिया के ऊपर रियासत मुखालिफ एक्टिविटीज़ होती हैं, रियासत को टारगेट किया जाता है, इदारों को टारगेट किया जाता है, इससे कोई जो है वो नहीं इनकार कर सकता और दुनिया भर में ये होता है और हुकूमतें उनके खिलाफ एक्शन भी लेती हैं। लेकिन अगर ये जो दावा कर रहे हैं IPP वाले और साथ PMLN वाले और दोनों एक पेज के ऊपर हैं, अब ये भी कहते हैं कि हमने सियासत एक दूसरे की मुखालफत में करनी है, एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ना है, लेकिन हेलीकॉप्टर मियाँ साहब जो है वो जहांगीर तरीन साहब का इस्तेमाल करते हैं। पर समझ नहीं आ रहा कि ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं या एक टीम है। जिस तरह पीपल्स पार्टी कहती है कि ये बुनियादी तौर पे नून लीग की B टीम है। अच्छा, अब इनका इसके ऊपर बयानिया एक है। अब ये सामने डॉन की खबर भी आप देख सकते हैं और डॉन रिपोर्ट कर रहा है कि ये सेम पेज पे हैं, नून और IPP सेम पेज पे। किस पेज पे हैं कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा में मिस यूज़ ऑफ फंड्स किया, सोशल मीडिया के ऊपर कैंपेन चलाई, सब कुछ, वो बहुत सारे इल्ज़ामात हैं, मैं उसकी तफसील में नहीं जाता। चले मान लिया जो ये कह रहे हैं उसको मनवन मान लिया, हर्फ ब हर्फ मान लिया, तो खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत किसकी थी? तहरीक इंसाफ की थी। उस हुकूमत के वज़ीर आला कौन थे? वो थे महमूद खान साहब। महमूद खान साहब आज किधर हैं? महमूद खान साहब तो खुले फिर रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, बल्कि वो जिस किस्म का जलसा हुआ पिछले दिनों जहाँ पे परवेज़ खटक साहब से एक सहाफ़ी ने पूछा भी कि जलसे में लोग नहीं आए, तो उन्होंने कहा नो कमेंट। तो भाई इसके ऊपर भी महमूद खान साहब से कोई कमेंट ले लें कि उनका क्या कहना है। अब ये जो इस तरह की बात होती है ना, ये बुनियादी तौर पे फिर अवाम के जहनों में शकूक व शबात डालती है। अगर कोई चीज़ सच्ची भी है तो उसके ऊपर शक जाहिर करना शुरू कर देते हैं लोग कि जनाब अगर ये चीज़ है तो फिर जो वहाँ पे मेन जिम्मेदार था उसका तो आप जिक्र ही नहीं कर रहे। उसी तरह जो शख्स प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता है, जो शख्स आके इंटरव्यू दे देता है, उसके बाद वो फारिग हो जाता है। पहले फ़रख हबीब पे क्या इल्ज़ामात थे, शेख रशीद साहब पहले रूपोश थे, आज वो अपने ट्विटर हैंडल से तस्वीर शाया कर रहे हैं कि जनाब अपने कुत्तों के साथ वो खेल रहे हैं, पीछे उनके घोड़े भी खड़े हैं, अपने फार्म हाउस पे हैं, कभी वो चांदनी चौक पे नाश्ता कर रहे होते हैं फ़रख हबीब, कभी जनाब जहांगीर तरीन साहब से मिलने चले जाते हैं, कोई और मोअज़्ज़ज़ शख्सियत किधर चली जाती है। लेकिन कुछ दिन पहले तक आप बयानिया देख लें कि ये पुलिस को भी मतलूब है, ये इधर भी मतलूब है, अदालतों में भी मुकदमात चल रहे हैं कि इनको बाजियाब करवाया जाए। लेकिन अचानक जब वो सामने आके इंटरव्यू दे दिया या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी या इमरान खान का साथ छोड़ दिया तो चीज़ें बदल गई। तो फिर इस पे लोग क्वेश्चन करते हैं कि जनाब ये कैसे हो सकता है। अब ये भी जिस तरह बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, अगर कहीं पे रियासती इदारों के खिलाफ, रियासत के खिलाफ कोई साजिश हुई है, कोई भी जमात करे, कोई लोग भी उसमें मुलविस हैं, तो उनसे ज़रूर पूछना चाहिए। अगर यहाँ पे कोई साजिश थी तो उस सिलसिले में कितने लोगों को गिरफ्तार किया गया, और सबसे मेन चीज़ फंड्स किसने इस्तेमाल किए थे? फंड्स इस्तेमाल किए थे महमूद खान की हुकूमत ने। तो महमूद खान पाक साफ हैं और बाकी जो है वो उन सब के ऊपर इल्ज़ाम लग रहे हैं। तो इस वजह से फिर इस तरह का बयानिया बनाने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आती है। लोग मानते नहीं हैं आजकल के दौर में, इसलिए कि अब मीडिया से बयानिया नहीं बनता। अब बयानिया जो ये फ्लो है ना, 2 वे फ्लो है इंफॉर्मेशन का, उसको सामने रख के बनाया जाता है। मीडिया से भी इंफॉर्मेशन आ रही है और सोशल मीडिया से भी इंफॉर्मेशन आ रही है। अगर मीडिया से कोई इंफॉर्मेशन आ रही है, सोशल मीडिया उसको काउंटर करता है। सोशल मीडिया से अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसी चीज़ आ रही है जो रियासत मुखालिफ है, ये कोई ऐसी चीज़ है,
تو اس کو پھر میڈیا کاؤنٹر کرتا ہے اور پھر عوام دیکھتے ہیں کہ دونوں چیزیں جو ہیں کس طرح اس میں سچائی کیا ہے, حقیقت کیا. اور اسی طرح اگر سوشل میڈیا کے اوپر کوئی ملک مخالف چیز ہے تو اس کو عوام بھی کاؤنٹر کرتی ہے, اور آپ نے دیکھا کہ عوام ہمیشہ جو ہے وہ پاکستان کا جو بھی بیانیہ ہوتی ہے اس کو لے کے آگے چلتے ہیں, اور اس میں مجھے زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. پر اینی وے اگر یہ چیز اس میں حقیقت ہے تو پھر سب سے پہلے تو محمود خان صاحب کو پوچھنا چاہیے, ان سے تو کوئی پوچھ نہیں رہا. اور وہ میں نے دیگر بھی مثالیں دے دیں کہ جو لوگ چھوڑ دیتے ہیں ان کو کوئی نہیں پوچھتا. خدیجہ شاہ آج بھی اندر ہے, لیکن خدیجہ شاہ کی گاڑی کی چھت پہ جو معزز شخصیت کھڑی ہوئی تھیں وہ ان کو کوئی نہیں پوچھتا کہ وہ کون ہیں, وہ کدھر گئیں, وہ اب کیا کر رہی ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں جس کی وجہ سے بیانیہ بنانے میں مشکل پیش آ رہی ہے پی ایم ایل این کو, آئی پی پی کو, اور اب جو نگران حکومت ہے وہ بھی یہ لگتا ہے کہ کھل کے جو ہے وہ بات کرتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے خلاف بات کرتے ہیں, وہ پی ایم ایل این کے مخالفین کے خلاف بات کرتے ہیں, اور جس قسم کی پی ایم ایل این کو سہولت کاری دی جا رہی ہے اس کے اوپر تو پیپلز پارٹی والے, جی ہاں جی, پیپلز پارٹی والے بھی گلے شکوے کر رہے ہیں, اور پیپلز پارٹی والے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ایم ایل این کی حکومت کی ایکسٹینشن ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کیسی صورتحال ہے. اچھا, کل احسن اقبال صاحب نے سوشل میڈیا کے اوپر ایک تصویر شیئر کی, ایک ٹویٹ کی, اس میں وہ لکھتے ہیں پیشی ہے دونوں کی اسی ایک عدالت میں, گیدڑ کا جہاں اور ہے شیر کا جہاں اور. ایک طرف وہ دکھا رہے ہیں کہ عمران خان کے سر کے اوپر وہ بلٹ پروف کپڑا سا جو ہے, وہ جو چادر سی, جو بھی وہ آپ اس کو ہیلمٹ ٹائپ کہہ لیں, بلٹ پروف کپڑے کی یا جیکٹ کی, وہ اس سے ان کا سر ڈھانپا گیا ہے. اور دوسری طرف میاں صاحب جو ہے وہ اپنا جو روایتی ان کا ماسک ہے جو تھوڑی کے نیچے بس وہ رکھتے ہیں فار سم ریزن, آئی ڈونٹ نو اس کی کوئی کیا میڈیکل کوئی ریزن ہے, کیا لاجک ہے, اس لیے کہ ماسک کا تو پہلی چیز یہ بتائی جاتی ہے کہ وہ ناک تک کور ہونا چاہیے, پر آئی ڈونٹ نو مے بی ڈاکٹرز کی کوئی ہدایت ہے تو وہ اس میں آ رہے ہیں ادھر. اور وہ احسن اقبال صاحب نے یہ تصویر شیئر کیا. اب اس میں ایشو یہ ہے کہ عمران خان کے اوپر ایک دفعہ حملہ ہو چکا تھا, عمران خان کو گولیاں لگی تھیں, اور عمران خان جس حالات میں تھا وہ بھی سب کے سامنے ہے. میاں صاحب تو جناب کل منسٹر انکلیو سے آ رہے تھے عدالت, وہ پیشی کے لیے منسٹرز انکلیو سے آ رہے تھے اسحاق ڈار صاحب کے گھر سے. یہ سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب نے پبلک نیوز کے پروگرام میں بتایا کہ جی ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسحاق ڈار صاحب ابھی بھی منسٹرز انکلیو میں رہ رہے ہیں. اب مس یوز آف پبلک فنڈز کی بات ہوتی ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو عوام کا پیسہ ہے وہ خرچ ہو گیا. اب یہ منسٹرز انکلیو میں اسحاق ڈار صاحب ابھی تک کیوں بیٹھے ہیں؟ اور گزشتہ رات جو انہوں نے مہر بخاری صاحبہ کو انٹرویو دیا تو وہ بھی لگا اس طرح کہ منسٹر انکلیو والا ہاؤس ہے. تو وہ میں نے اے آر وائی میں کسی کو فون کیا, ان سے پوچھا تو انہوں نے کنفرم کیا کہ جی وہ انٹرویو بھی منسٹرز انکلیو میں جو ہے وہ ریکارڈ ہوا. اس سے پہلے ایک اور معزز شخصیت کا جو ان کے سینئر لیڈر ہیں ان کا انٹرویو ہوا, وہ پارلیمنٹ لاجز کے اندر ہوا. ابھی بھی یہ پارلیمنٹ لاجز میں آپ پتہ کروا لیں کہ نون لیگ کے کون کون سے رہنما کے پاس ابھی بھی پارلیمنٹ لاجز میں ان کو وہ فلیٹس ملے ہوئے ہیں, کتنے فلیٹس ملے ہوئے ہیں, اور منسٹر انکلیو میں کون کون رہ رہا ہے, کون کون سا وزیر رہ رہا ہے, کون کون سا بندہ رہ رہا ہے جو پچھلی حکومت کا حصہ تھے. ابھی تک وہ منسٹرز انکلیو جو پاکستان کے عوام کی پیسوں سے چلتی ہے, وہ پاکستان کے عوام کے پیسوں سے بنی ہے, وہ منتخب نمائندوں کے لیے وہاں پہ ابھی تک جناب کون کون رہ رہا ہے. تو اب یہ فرق ہے نا, میاں صاحب تو اسٹیٹ پروٹوکول میں آ رہے تھے, میاں صاحب تو منسٹرز انکلیو سے اٹھ کے آ رہے تھے. اور فرق یہ بھی ہے کہ وہ نیب جس نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈمنسٹریٹو بلاک کے اندر گھس کے شیشے توڑ کے کھڑکیاں توڑ کے دروازہ توڑ کے عمران خان کو وہاں سے گرفتار کروایا, بلکہ دھکے دیتے ہوئے پاکستان کی تاریخ میں آج تک کسی سابق وزیر اعظم کی ایسے گرفتاری نہیں ہوئی کہ ان کو کیمرے کے سامنے دھکے دیتے ہوئے لے کے گئے رینجرز والے. غیر قانونی ایک گرفتاری کروائی گئی, آئین اور قانون کے منافی جو ہے وہ گرفتاری وہاں پہ عدالت سے ہوئی, اور اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی. غیر قانونی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ معزز جسٹس اس وقت کے چیف جسٹس صاحب اطہر من اللہ صاحب اور جو پورا وہ بینچ تھا اس نے اس کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا اس گرفتاری کو. تو وہ نیب جو ایک انکوائری کے اندر جنہوں نے کچھ سوال پوچھنے تھے عمران خان صاحب سے, وہ عدالت کا کمرہ توڑ کے وہاں سے ان کو لے گئی خان صاحب کو. لیکن وہی نیب ایک سزا یافتہ مجرم جو نیب کے مقدمے میں سزا یافتہ ہے, اس کے حوالے سے اسی عدالت کو بتاتی ہے کہ نہیں ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے, اگر آپ نے ان کو ضمانت دینی ہے, ان کو چھوڑنا ہے, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. تو معزز عدالت بھی پریشان تھی, انہوں نے کہا اگر آپ نہیں کچھ کرنا چاہتے تو ہمیں بتائیں, ہم بالکل ختم کر دیتے ہیں. ویسے تو عدالت بھی یہ پوچھ سکتی تھی کہ جناب وہ خان صاحب کو بھی تو اسی عدالت سے آپ پکڑ کے لے کے گئے تھے اور اسی طرح پکڑ کے لے کے گئے تھے, کیا وہ کوئی سزا یافتہ تھا؟ اس وقت تو آپ بڑے متحرک تھے, ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں. تو یہ فرق ہے کہ وہ عدالتوں میں اس طرح کیوں پیش ہوتے تھے, ان کی جو جان کو خطرہ, اور اس وقت جب وہ کہتے تھے کہ میری جان کو خطرہ ہے, مجھے عدالتوں میں اس طرح نہ گھسیٹا جائے, روز ویڈیو لنک کے ذریعے بات کر لی جائے, تو اس وقت کہا جاتا تھا نہیں آپ کو ہر حالت میں عدالت میں پیش ہونا ہے. اب کہتے نہیں آپ نے جیل میں ہی رہنا ہے.
آپ کو بڑا خطرہ ہے، اب ہم آپ کو عدالت میں نہیں بلائیں گے، اس لیے کہ آپ ماضی میں آپ نے کہا تھا کہ مجھے خطرہ ہے، کیونکہ شاید اب یہ مقصد ہو کہ کیمرے کے سامنے نہ لے کے آئیں، اور جب وہ کیمرے کے سامنے نہیں آئیں گے تو لوگوں کی میموری سے وہ ختم ہو جائیں گے اور وہ کوئی بیانیہ اس طرح بن جائے گا۔ ایسے تو بیانیہ نہیں بنے گا جی، بیانیہ بنے گا آپ کی کارکردگی سے، آپ نے جو 16 ماہ کے دوران کارکردگی کی اس کے جو ریزلٹس اس وقت عوام دیکھ رہی ہے اس سے بیانیہ بنے گا۔ بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔